अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर की सियासत में जो हलचल शुरू हुई है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी से, क्या इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी कश्मीर का जो सियासी नक्शा है उसको तब्दील कर सकती है, और जितना हाइप है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी से, क्या उस तरह के नताइज भी आएंगे, या सूरत हाल गिलगित बल्तिस्तान जैसी हो सकती है कि जहाँ इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को कोई नशस्त नहीं मिली थी, और लेकिन जो है वहाँ पर उनको बाद में 4 आज़ाद उम्मीदवार उनके साथ शामिल हो गए थे, जिसकी वजह से अब वो तीसरी बड़ी पार्टी है गिलगित बल्तिस्तान की। तो क्या कश्मीर में जो लोग अब तक शामिल हुए हैं इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में, वो कितने ऐसे लोग हैं जो कि इलेक्शन जीतने की सलाहियत रखते हैं, और कितनी नशस्तें इस वक्त तहरीके जो है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जो है वो जीत सकती है। तो ये हमारा आज का मौजू है, इसके ऊपर बात करेंगे। और कितने हल्के ऐसे हैं जहां मुस्लिम लीग नून को नुकसान हो सकता है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी नुकसान पहुंचा सकती है। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी क्या विनिंग हॉर्स है या स्पॉइलर है? क्या ये जो है वो जीत का जश्न मनाएंगे, या ये दूसरों के लिए हारने का रास्ता जो है उसको हमवार करेंगे, और ये जो जीत रहे होंगे उनको हरवाने में किरदार अदा करेंगे? तो इस तरह की सूरत जो है वो कश्मीर की सियासत में जो है वो बन सकती है। तो आज के इस ब्लॉग में हम इस मौजू के ऊपर बात करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए उसको शेयर करें, लाइक करें, और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। बेल आइकन जरूर दबा दें, टली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के बारे में काफ़ी दिनों से ये इतलात आ रही थी कि वो इंतज़ार कर रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ अपनी टिकटें दे दें, वो अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर दें, और जिन उम्मीदवारों को टिकट नहीं मिलेगा इन पार्टियों का, तो वो इस्तेहकाम पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म पे आ जाएंगे, और उनको जिस अदम इस्तेहकाम से वो दो चार होंगे टिकट ना मिलने के बायस, तो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में आके उनको इस्तेहकाम आ जाएगा, सुकून आ जाएगा, उनको इत्मीनान हासिल हो जाएगा। तो अब सूरत हाल ये बनी है कि मुस्लिम लीग नून ने, तहरीक इंसाफ ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने अपनी टिकट्स का ऐलान कर दिया है, अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। तहरीक इंसाफ ने तो इलेक्शन के बाइकआउट का ऐलान किया है मशरूत तौर पे, लेकिन उनके उम्मीदवारों ने अभी तक कागजात नामजदगी वापस नहीं लिए हैं। आज आखिरी दिन है, कल निशान अलाट होने हैं, और फिर हतमी फहरिस्त उम्मीदवारों की शाया हो जाएगी। फिर उसके बाद कागजात नामजदगी वापस नहीं होंगे। कल जो है वो टिकट जमा करवाए जाएंगे 2 बजे तक, उसके बाद फिर निशान अलाट हो जाएंगे। तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि वो लोग जिनको टिकट्स नहीं मिले, उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग भी हैं, मुस्लिम लीग नून के लोग भी हैं, तो वो अब रुख कर रहे हैं इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का। अभी तक जो नुमाया लोग शामिल हुए हैं उनमें सरदार तनवीर इलियास हैं, चौधरी अली शान सोनी हैं, डॉक्टर निसार अंसर अब्दाली हैं। ये वो लोग हैं जो नुमाया लोग हैं, जो इलेक्टेबल हैं, जो अपना हल्का जीत सकते हैं। तो ये इसके अलावा कुछ गैर मरूफ उम्मीदवार भी शामिल हुए हैं, और ऐसे उम्मीदवार भी शामिल हुए हैं जो कि 5, 6, 7 हज़ार वोट रखते हैं अपने हलकों में, लेकिन वो विनिंग हॉर्स नहीं है, वो जीतने की पोजीशन में नहीं है, लेकिन वो किसी एक उम्मीदवार को हरवा ज़रूर सकते हैं। तो ये जो सूरत हाल है इस वक्त, तो अब हम जायज़ा लेंगे आज के इस व्लॉग में कि तहरीके जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी है वो कितनी नशस्तों से जीत सकती है इलेक्शन। तो अगर हम बगौर जायज़ा लें तो सबसे जो पहला हल्का जहां सबसे ज़्यादा चांसेस हैं जीतने के, वो हैं चौधरी अली शान सोनी, जो 4 इलेक्शन लड़े हैं, चारों जीते हैं, और वो एक विनिंग हॉर्स हैं, वो इलेक्शन जीत सकते हैं। वो आज़ाद भी जीतते रहे हैं, तो उनके इम्कानात हैं, वहाँ सख्त मुकाबला है, लेकिन वो विनिंग हॉर्स हैं। आप हाथ रख सकते हैं कि ये अपनी सीट निकाल सकते हैं। उसके बाद जो उम्मीदवार, जो बड़े उम्मीदवार हैं जो कि शामिल हुए हैं, वो हैं LA 13 से, खोईरटा से, जो है कोटली का हल्का है खोईरटा, वहाँ से जो है डॉक्टर निसार अंसर अब्दाली,
وہ پچھلا الیکشن جیتے تھے تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ، وہ بھی ایک مضبوط امیدوار ہیں، تو وہ ایک وننگ ہارس آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ہیں، اپنی سیٹ نکال سکتے ہیں۔ لیکن وہاں بڑا سخت مقابلہ ہے ان کا ولید انقلابی کے ساتھ، اور جو ہے وہ ایک آزاد امیدوار ہیں، سردار سکندر حیات خان کے صاحبزادے ہیں شاہ سکندر، وہ بھی وہاں پہ ایک مضبوط امیدوار تصور کیے جاتے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں وہاں پہ کیا صورتحال بنتی ہے۔ تیسرے جو امیدوار ہیں جن کے جیتنے کے امکانات ہیں، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اپنی سیٹ نکال سکتے ہیں، تو وہ ہیں سردار تنویر الیاس، جو کہ 3 حلقوں سے الیکشن میں کھڑے ہوئے ہیں۔ 2 حلقوں میں تو وہ بھرپور کیمپین کریں گے۔ دونوں جو ہیں وہ پونچھ ضلع کے حلقے ہیں، جس میں LA-15 ایک تو باغ کا ہے، LA-15 باغ وسطی، وہاں سے وہ کھڑے ہیں، لیکن ان کا بڑا سخت مقابلہ ہے۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ آسانی سے جیت جائیں گے، لیکن وہ ایک ایسے امیدوار ہیں کہ جن کے اوپر آپ ہاتھ رکھ سکتے ہیں کہ یہ اپنی سیٹ نکال سکتے ہیں۔ دوسرا وہ لڑیں گے LA-22 سے، تو اب دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ کیا صورتحال بنتی ہے۔ وہاں ان کے کزن ہیں جو پاکستان پیپلز پارٹی کے وہاں سے امیدوار ہیں، تو اب دیکھتے ہیں وہ والی سیٹ کے اوپر ان کے امکانات زیادہ ہو سکتے ہیں۔ لیکن سردار احمد صغیر جو ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار ہیں، کزن ہیں ان کے سردار تنویر الیاس کے، وہ بھی کوئی کمزور امیدوار نہیں ہیں۔ تو اس کے علاوہ دیوان علی چغتائی ہیں، LA-33 لیپا ویلی ہٹیاں بالا کی سیٹ ہے یہ، وہاں پر وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ ہیں ابھی تک، انہوں نے ابھی تک ٹکٹ واپس نہیں کیا، تو کل پتہ چل جائے گا آج شام تک یا کل کہ وہ پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ لڑتے ہیں یا پیپلز پارٹی کا ٹکٹ واپس کر کے استحکام پاکستان پارٹی کے ٹکٹ کے اوپر الیکشن لڑتے ہیں۔ وہ ایک تگڑے امیدوار ہیں، لیکن اس دفعہ ان کی پوزیشن کوئی بہت زیادہ مضبوط نظر نہیں آ رہی ہے حلقے کے اندر۔ تو یہ وہ امیدواران ہیں جو کہ اپنی سیٹیں نکالنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ ملک یوسف ہیں جو کوٹلی شہر سے الیکشن لڑ رہے ہیں، LA-10 سے، کوٹلی سٹی کی جو سیٹ ہے وہاں سے الیکشن لڑ رہے ہیں۔ تو وہاں سے چودھری یاسین پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے صدر جو ہیں ان کے ساتھ ان کا مقابلہ ہے۔ تو وہاں پر جو ہے چودھری یاسین ایک طاقتور امیدوار ہیں، مسلم لیگ نون کے امیدوار بھی میدان میں ہیں، تو ملک یوسف کے لیے بھی بہت کوئی واک اوور نہیں ہے، بہت آسان نہیں ہے، لیکن وہ اچھے امیدوار ہیں جن کا اپنا 8-10 ہزار ووٹ ہے وہاں پر۔ لیکن بات یہ کہ تحریک جو استحکام پاکستان پارٹی ہے اس کا تو ووٹ نہیں ہے۔ مسلم لیگ نون کا ہر حلقے میں 2000 3000 4000 ووٹ ہے کشمیر کے، اس طرح پیپلز پارٹی کا بھی ہے، کہیں زیادہ ہے کہیں کم ہے، تحریک انصاف کا بھی ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی کا تو اپنا کوئی ووٹ بینک نہیں ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی کو تو جو امیدوار آئیں گے وہ اپنا ووٹ بینک لے کے آئیں گے، ان کا جتنا ووٹ ہے وہ اپنے ووٹ ساتھ لے کے آئیں گے۔ تو جو استحکام پاکستان پارٹی ہے وہ 3 سے 4 نشستیں جیت سکتی ہے کشمیر کی 33 نشستوں کے اوپر، ان کے امکانات ہیں۔ لیکن یہ جو اندازے لگائے جا رہے ہیں کہ وہ 8 سیٹیں جیت جائیں گے، 10 سیٹیں جیت جائیں گے، تو وہ ابھی تک سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، کیونکہ ایسے امیدوار ان کے نہیں آئے ہیں ان کے پاس، کیونکہ زیادہ تر لوگ آزاد حیثیت سے ابھی تک لڑ رہے ہیں، اور آزاد امیدوار کچھ شامل ہو سکتے ہیں بعد میں۔ لیکن جو اس وقت کی صورتحال ہے، جو نقشہ ہے، اس میں پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کا مقابلہ ہے، اس میں استحکام پاکستان پارٹی بھی کہیں کہیں پہ سرپرائز کر سکتی ہے۔ تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے، اور ایک میڈیا ہائپ پیدا کی گئی ہے، گلگت بلتستان میں بھی پیدا کی گئی تھی کہ استحکام پاکستان پارٹی اتنی سیٹیں جیت جائے گی، تو 2 سیٹوں پہ مقابلہ تھا، اور ہم نے کہا تھا اپنے ولاگز میں کہ استحکام پاکستان پارٹی 2 سیٹیں جیت سکتی ہے، بعد میں وہ دونوں سیٹیں بھی نہیں ملی۔ تو یہاں پر بھی یہ صورتحال ہے کہ مقابلہ ہے 4-5 نشستوں پہ، تحریک ابھی تک جو امیدوار آئے ہیں اس میں استحکام پاکستان پارٹی کے، تو اس میں سے 3 جو ہیں وہ وننگ ہارس ہیں، ابھی تک چوتھا نہیں ہے۔ کچھ ایسے ہیں جو کہ ووٹ لے سکتے ہیں، زیادہ ووٹ لے سکتے ہیں، لیکن جیتنے کی پوزیشن میں نظر نہیں آ رہے ہیں وہ۔ تو ابھی جیسے جیسے الیکشن کیمپین آگے بڑھے گی پھر اندازہ ہوگا کہ استحکام پاکستان پارٹی جا کے کہاں کھڑی ہوتی ہے۔ اگر اور امیدوار آ جاتے ہیں 2-3 مضبوط تو سیٹوں میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ لیکن یہ کہنا، اور کل علیم خان صاحب نے بڑا دعویٰ کیا ہے کہ ہم سادہ اکثریت لے لیں گے خود ہی۔ ہاں، اگر آپ کو الیکشن نہ ہو، ضیاء الحق والا یا جنرل مشرف صاحب والا ریفرینڈم ہوا، تو پھر بالکل آپ ساری سیٹیں جیت سکتے ہیں۔ پھر تو ظاہر ہے نہ مسلم لیگ نون کے پلے کچھ رہے گا، نہ پاکستان پیپلز پارٹی کے، اور ان کے جو بہت تگڑے امیدوار ہیں وہ بھی گھروں پہ بیٹھ جائیں گے، اور وہ کہیں گے کہ جناب آپ آئیں، آپ کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں، آپ نے جتنی سیٹیں لینی ہیں لے لیں۔
تو یہ اس طرح کے جو دعوے ہیں، ایک ہائپ ہے دوبارہ سے کریٹ ہو رہی ہے، ایک ان کو سپیس ملی ہے اور اس کا بھرپور فائدہ وہ اٹھا رہے ہیں. تو دیکھتے ہیں اب کہ ان کا کیا مستقبل بنتا ہے. الیکشن سے ایک ہفتہ پہلے ہم آپ کو پھر بتائیں گے کہ کتنی سیٹیں ہیں جو کہ استحکام پاکستان پارٹی جو ہے وہ واضح طور پہ جیتی ہوئی نظر آتی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ.